अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों एक काफी ज्यादा परेशान कुन खबर आप लोगों से शेयर करूंगा कि पाकिस्तानियों पर 3 अदारों के छापे, गिरफ्तारियां और काफी अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर होंगी। इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन और यूरोप के नए सर्वे, अच्छी और बुरी खबरें, इसको कवर करूंगा। उसके बाद 30,000 यूरो जो है 2026 में किन को मिल सकते हैं। अगर आप एक अहम एक्टिविटी करते हैं तो आपके लिए इमदाद होगी और आपको इससे फायदा भी बहुत ज्यादा होगा। इस पर बात करेंगे। उसके बाद 1 जनवरी 2026 के 2 नए कानून जो हैं वो इम्प्लीमेंट होने जा रहे हैं। अगर आप जुर्मानों से बचना चाहते हैं तो इनको लाजमी तौर पे आपने इम्प्लीमेंट करना है अपनी जात पे, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसमें 1,000 यूरो या इससे भी बढ़कर जुर्माने हो सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिससे आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक तो जो पाकिस्तानियों पर मुख्तलिफ अदारों के छापे हैं उसका आपको लिंक मिल जाएगा। उसके बाद स्पेन और यूरोप में जो नए सर्वे किए गए हैं इसका लिंक, 30,000 यूरो जो आपको मिल सकते हैं 2026 में, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ जो नए कवानीन है इसका ये लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि मेरी जो साथ वाली बिल्डिंग है वहां पे कोई कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, उसमें कुछ डिस्टरबेंस आ सकती है। आपको थोड़ा बहुत जो है वो शोर वीडियो में आ सकता है, तो मैं पेशी माजरत चाहूंगा इसकी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कि पाकिस्तानियों पर जो मुख्तलिफ अदारों ने जो दावा बोला है, जैसा कि आपको मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स पे और एक्टिविटीज ये नजर आ रही होंगी कि क्या होने जा रहा है या क्या हो रहा है। इसमें आपको बताते चलूं कि इस तरह की एक्टिविटीज पहले होती रही हैं। पहले छापे जो है हुकूमत के लगते रहे और काफी ज्यादा जो है इसमें प्रॉब्लम्स आती रही हैं, लेकिन इतने बड़े लेवल पे छापा जो है वो पहले कभी नहीं हुआ। आपको इसकी डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं, वोक्स जो है जो कि इमिग्रेंट्स के नफरत रखने वाली पार्टी है, उसके बयानात इस एक्टिविटी से बहुत ज्यादा ममासलत रखते हैं। जो वो कहते थे कि इमिग्रेंट्स ये करते हैं, इमिग्रेंट्स वो करते हैं, असल में यही लोग जो हैं इनकी वजह से उनको मौके मिलते हैं इस तरह की बातें करने को और इस तरह की सख्त कवानीन के लिए जो पेशी वो बातें कर रहे हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए। अब यहां पे जो बहुत ज्यादा हैरान कुन और परेशान कुन बात यह है कि टोटल 5 अदारों ने मिलकर ये छापा मारा है और ये एक्टिविटी इतनी बड़े लेवल पे हो रही थी कि आपको आगे चल के जो मैं इन्फॉर्मेशन बताऊंगा आप खुद भी सर पकड़ के बैठ जाएंगे। असल में ये 11 दिसंबर 2025 को ये इन्होंने जो है वो छापे मारे हैं। इसमें 3 जो अदारे थे वो यूनिफॉर्म डिपार्टमेंट्स थे और 2 अदारे जो है वो सिविल डिपार्टमेंट, यानी कि टोटल 5 अदारों के अहलकारों ने ये एक्टिविटी सर अंजाम दी है। इसकी डिटेल में आपको बताता चलूं कि इसमें टोटल 26 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन निहारी रखा गया था जो कतलान हुकूमत की तरफ से। इसमें 66 लोग जो थे वो ग्वार्दिया सिविल के थे और 35 ग्वार्दिया उर्बाना के थे और 18 लोग जो थे पुलिसिया नेशनल के थे। 13 लोग जो थे वो अंदेसा जो कि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, अदारा है, उसके लोग थे और शहूरिया सोशल के 12 लोग थे जिन्होंने इस ऑपरेशन में हुकूमत का साथ दिया। अब यहां पे आपको बताता चलूं कि सबसे बड़ा जुर्म इसमें क्या साबित हुआ है, गैर कानूनी बिजली के कनेक्शन। इसमें जो है वो टोटल 56 के करीब और इससे भी ज्यादा जो लोग हैं वो पकड़े गए हैं। अब यहां पे गिरफ्तार होने वालों में जो है वो टोटल इतने बताए जा रहे हैं, लेकिन उसमें जो कसूरवार ठहराए गए हैं वो 26 के ठहराए गए हैं। लेकिन काफी बड़ी तादाद में जो सुपर मार्केट्स और इस तरह के दूसरे इल्मी तासीन की शॉप्स हैं वहां पे छापे मार के पाकिस्तानियों को और बांग्लादेशियों को पकड़ा गया। ये आपको मैं बताता चलूं कि बड़ी तादाद में पाकिस्तानी है, बांग्लादेशी बहुत ज्यादा तादाद में नहीं है। सबसे बड़ा जुर्म यही था कि बिजली का कनेक्शन लगाया था। 2.85 मिलियन किलोवाट जो है वो बिजली चोरी की गई थी, जो कि 814 घरों को सालाना बिजली प्रोवाइड की जा सकती थी। इतनी बड़ी तादाद में ये बिजली जो है वो चोरी की जा रही थी। अब यहां पे ये भी आपको बताता चलूं कि सालाना जो इस्तेमाल की ये जो बिजली है ये तमाम अदादोशुमार ऑलरेडी जो था वो इन डिपार्टमेंट्स को पता था, यानी कि जो बिजली जिनकी चोरी की जा रही थी उन्होंने ये सारी चीजें जो है वो कंफर्म करने के बाद और सारी चीजों को करने के बाद जो है शिकायत की और उसके बाद जो है ये एक प्लान बनाया गया और इनको मालूम था कि कहां कहां क्या क्या हो रहा है, क्योंकि टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा तेज और
جو ہے وہ فاسٹ ہو چکی ہے کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے ان اداروں کو کہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنے سے پہلے خاص طور پہ یہاں پہ بہت زیادہ سوچنا ہے. اس کے بعد جو دیگر جرائم ہے اس میں فاسد جو کھانے ہیں جو کہ خراب کھانے، اس کے بعد انلیگل امیگرینٹس کو رکھنا، ایکسپائری ڈیٹ کی پروڈکٹ کا ملنا، ترازو میں ہیر پھیر کرنا اور غلط لیبلنگ لگانا، یہ تمام جو جرم ہے یہ بھی ثابت ہو چکے ہیں. اب یہاں پہ 5 ورکر انہوں نے جو ہے وہ ٹوٹل ورکر 59 تھے ان کے پاس، اور 5 ورکر جو تھے وہ انلیگل تھے. فوری ان کی بجلی بند کر دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ جرائم اس میں ایسے ہیں جس میں ان کو ڈپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے. آپ دیکھتے ہیں اس پہ حکومت کیا ایکٹیویٹی کرتی ہے. بہرحال یہ بڑی جرائم میں سے ایک جرم ہے. ایک تو اس میں جو بڑا جرم ہے وہ بجلی کا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا جرم ہے انلیگل امیگرینٹس کو اپنے پاس رکھنا. اب ان انلیگل امیگرینٹس نے حکومتی اداروں کو یہ کہا ہے کہ ان کا استحصال ہو رہا تھا، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی، زیادہ گھنٹے کام کروایا جا رہا تھا اور کم تنخواہ دی جا رہی تھی، اور ان کو رہائش بھی پراپر پرووائڈ نہیں کی جا رہی تھی. تو اس طرح کی جرم میں ان کو سزائیں، کافی بڑے لیول کی جرمانے اور سزائیں ہو سکتی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین اور یورپ نئے سروے اچھی اور بری خبریں کون سی ہیں. دسمبر کے مہینے میں ہر سال جو ہے وہ پوری یورپی یونین شنجن سٹیٹس میں کچھ سروے کیے جاتے ہیں اور لیڈران کا پوچھا جاتا ہے کہ یورپی یونین کا کون سا لیڈر آپ کو پسند ہے یا ملک کا کون سا لیڈر آپ کو پسند ہے. اب یہاں پہ ایک بہت اچھی خبر سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ اچھی خبر یہ ہے کہ یورپی لیول پہ اٹلی، اگر اسپین اور اس طرح کے دوسرے ممالک کی بات کریں تو جو پیدرو سانچیز ہیں ان کو بہترین لیڈر کے طور پہ ان کے حق میں ووٹ پڑے ہیں، جو کہ بہت اچھے لیول پہ اٹلی میں خاص طور پہ ان کو کافی زیادہ پسند کیا گیا ہے. اس کے بعد یورپ کے اوور آل سروے میں بھی بہت اچھا سمجھا گیا. اس سے بڑھ کے اسپین کے اندر ایک بہت حیران کن اچیومنٹ پیدرو سانچیز نے، جو پرائم منسٹر ہیں اس وقت اسپین کے، انہوں نے حاصل کیا، وہ ہے 31.40% ووٹ انہوں نے لے کے مقبول ترین لیڈر ونس اگین جو ہے بننے کا اعزاز حاصل کیا ہے. دوسرے نمبر پہ پیپے جو پارٹی ہے ان کی جو لیڈر ہیں 22.4%. اس کے بعد ووکس کو 17.60% اور سومور کو 7.8% جو ہیں وہ ووٹ ملے ہیں، اور اس ترتیب کے ساتھ یہ تمام لیڈران مقبول ہیں. اب یہاں پہ اچھی بات یہ بھی ہے کہ کتالونیا میں پہلی مرتبہ پیدرو سانچیز کو بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی ہے جو پہلے نہیں تھی. اب یہاں پہ آپ کو بری بات یہ خبر بتاتا چلوں کہ جو سومور تھا وہ تیسرے نمبر پہ تھا نیشنل لیول پہ اسپین میں، اب وہ چوتھے نمبر پہ جا چکا ہے، اور ووکس پارٹی تیسرے نمبر پہ آ چکی ہے. یعنی کہ 17.60% جو لوگ ہیں وہ اب ووکس کو لیڈرشپ کو پسند کر رہے ہیں. تو اٹس مین کہ رائٹ ونگز پارٹی آہستہ آہستہ مضبوط ہو رہی ہے، اور باقی جو پارٹیز ہیں جو خاص طور پہ جو 3rd نمبر پہ تھی وہ 4th نمبر پہ جا چکی ہے. یہ ایک بری خبر ہے امیگرینٹس کے لیے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 30,000 یورو 2026 میں کن کو ملیں گے. اصل میں یہ 30,000 کیا ہیں؟ یہ 30,000 یورو آپ تب لے سکتے ہیں اگر آپ کی عمر 18 سال سے 30 سال کے درمیان ہے اور آپ گھر لینا چاہتے ہیں، پہلا ببیندہ لینا چاہتے ہیں. یہ شرط ہے کہ آپ کے نام پہ پہلا کوئی گھر نہ ہو، تبھی آپ کو یہ امداد ملے گی. یہ حکومت آپ کو پرووائڈ کرے گی، اور یہ امداد سے آپ جو ہیں اپنے گھر کا ایڈوانس دے کے گھر لے سکتے ہیں. یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو کہ نوجوانوں کے لیے حکومت کی طرف سے پیش کی گئی ہے. اس کے حکومت 2 فائدے اٹھانا چاہتی ہے. نمبر 1 جو کرائسس ہے ریزیڈینشل کرائسس، اس کو اوور کم کرنا چاہتی ہے. دوسرے نمبر پہ یہ چاہتی ہے کہ نوجوان لوگ اپنے علیحدہ سے گھروں میں جو ہے وہ شفٹ ہوں گے، اس سے جو ہے آگے فیملی سسٹم چلنے کی زیادہ امید پیدا ہو جائے گی، یعنی کہ بچے پیدا کرنے کی. یہی وجہ ہے کہ حکومت نے اس طرح کی اسکیمیں لانچ کی ہیں پریونشن لیول پہ اور نیشنل لیول پہ. آپ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس کا لنک نیچے موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے مزید معلومات وہاں پہ لے سکتے ہیں. اب دوستوں بات کریں گے کہ 1 جنوری سے کون سے 2 قانون ہیں جو امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں جو آپ پہ ڈائریکٹلی افیکٹ کر سکتے ہیں. نمبر 1 تو آپ نے ذہن میں رکھنا، آج سے 3 سال پہلے یہ اناؤنس ہو چکا تھا کہ 2026 میں ایک ایمرجنسی لائٹ ہر گاڑی میں ہونی چاہیے. یہ ایمرجنسی لائٹ جو ہے اس کے میگنیٹک لگا ہوگا، جو کہ آپ کی چھت پہ جو ہے جیسے آپ کی گاڑی کسی جگہ روڈ پہ خراب ہوتی ہے تو آٹومیٹکلی جو ہے یہ سگنل بھیج دے گی متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو کہ وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے. اور ٹریفک کے جو لوگ ہیں جو ڈرائیو کر رہے ہوں گے اس وقت وہ لائٹ کو دور سے دیکھ سکیں گے، اور اس طرح سے جو ایکسپیکٹڈ ایکسیڈنٹس ہوتے تھے اس سے بچا جا سکے گا. یہ 1 جنوری سے چیکنگ شروع ہو جائے گی، اور آپ سے یہ ڈیوائس پوچھی جا سکتی ہے اگر آپ گاڑی چلاتے ہیں
تو آپ سے لازمی طور پہ اس کی جو ہے وہ پوچھ گچھ ہو سکتی ہے. اگر نہیں ہوگی آپ کے پاس یہ لائٹ تو آپ کو جرمانہ ہو سکتا ہے. اس وجہ سے یہ آپ کو بائی کر لینی چاہیے 1 جنوری سے پہلے. اس کے بعد جو دوسرا قانون ہے وہ ہے پیدی نیتے کا. اگر آپ نے انشورنس نہیں کروائی اور پیدی نیتے 1 جنوری کے بعد آپ ڈرائیو کرتے ہوئے پائے گئے تو آپ کو 1000 یورو منیمم جو ہے وہ جرمانہ ہو سکتا ہے. اس پہ میں نے پہلے ہی بات کی تھی لیکن اب دوبارہ سے حکومت نے کافی زیادہ اس کی پبلسٹی کی ہے اور بہت زیادہ شور ہے کہ اس پہ بھی امپلیمنٹیشن 1 جنوری سے حکومت کرنے جا رہی ہے. اس وجہ سے اس کے بارے میں بھی آپ کو لازمی طور پہ احتیاط کرنا ہوگی. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.